الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وبعد، ناظرين كرام، اللہ کا شکر ہے کہ عربی زبان میں الدین النصیحہ ایک مبارک سلسلے کے بعد اب اسی کے معنی میں دین بھلائی ہے کے نام سے ایک مبارک سلسلے کا آغاز ہو رہا ہے. ناظرین کرام، حق تعالی شانہو نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین اور رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرمایا. پھر اللہ تعالی نے آپ کو لسان میں فصاحت اور بیان میں بلاغت کی خصوصیت سے نوازا. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی کلمے میں پورے دین کا خلاصہ کر دیا. آپ نے فرمایا: الدین النصیحہ. دین کیا ہے؟ بھلائی کا نام دین ہے. نصیحت اور دین دونوں عربی کے کلمے ہیں. نصیحت کا معنی خیر خواہی، بھلائی، دوسروں کی مصلحت اور منفعت کی فکر اور سعی، اور اس کے لیے کوشاں رہنا ہے. لہذا ہماری ہر جد و جہد جو اسلام کی نسبت سے ہے، اس سے ہماری غرض و غایت صرف اور صرف انسانیت کی بھلائی اور خیر خواہی ہے. پھر اللہ تعالی نے پوری انسانیت کی سعادت کو اپنے اس دین کے ساتھ وابستہ کر دیا جس کو خود ہی اللہ تعالی نے وضع بھی فرمایا. اب ہم انشاءاللہ دین بھلائی کا نام ہے اس مبارک سلسلے کی پہلی نشست میں ہم لفظ دین کے لغوی اور شرعی مفہوم کو بیان کریں گے، قرآن حکیم میں اس کے استعمال کو، پھر ہم دین کے حق اور باطل ہونے کی وضاحت کریں گے، یہ بھی بتائیں گے کہ دین کب اسلام ہوتا ہے اور کب حق ہوتا ہے، پھر اللہ تعالی کی سنت ان شرائع کے ساتھ یا ان ادیان کے ساتھ کیا رہی جو خاتم الادیان سے پہلے آئے اور جنہیں خاتم الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے آنے والے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام لے کر مبعوث ہوئے. پھر اللہ تعالی کی سنت خاصہ خاتم الادیان کے ساتھ کیا رہی اور کیا ہے. دین اسلام کے تشریعی نظام کی بھی ہم کچھ وضاحت کریں گے. اس کے احکام کے دو معروف باب، اصولی احکام اور فرعی احکام کی طرف بھی ہم اشارہ کریں گے. پھر دین کے اندر افراد اور تفرید، جو دونوں مضمون چیزیں ہیں، ان کا بھی بیان کریں گے. اور دین کے اندر مطلوب و محبوب امر
اعتدال وسطیت ہے اس کی طرف بھی ہم اشارہ کریں گے. آخر میں ہم انشاءاللہ آج کی اس گفتگو کا خلاصہ بھی پیش کریں گے. ناظرین کرام، اس مختصر تمہید کے بعد اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی صحیح فہم اور دین پہ اس طریقے سے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ اور اس کے رسول کی رضا ہمیں نصیب ہو، جس سے ہم اس دنیا اور آخرت کی زندگی میں سعادت مند ہو سکیں. لفظ دین عربی زبان کا ایک لفظ ہے جس کا معنی دانا یا دین سے لیا جاتا ہے، اور اس کا معنی ہوتا ہے کسی شخص کا دوسرے کا غلام بن جانا اور اسے آپ اپنا آقا بنا لینا کہ وہ اسی کا مطیع اور فرما بردار ہو جائے اور اپنا ہر عمل اسی سے پوچھ کے وہ کرے. متدین وہ شخص ہے جو دین کا پابند ہو، اور چونکہ ہماری گفتگو اس دین کی نسبت سے ہو رہی ہے جسے اللہ تعالی نے انسانوں کے لیے نظام حیات کے طور پر وضع فرمایا، تو دین اسلام وہ دین ہے جس کے وعدے خود حق تعالی شانہو ہیں. حق تعالی شانہو نے قرآن حکیم میں اس لفظ کو استعمال فرمایا ہے. سورة الکافرین میں آیا ہے لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينُ، تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین. اس میں لفظ دین اس دین پر بھی بولا گیا جس کے پیروکار ابو جہل و ابو لہب اور جناب رسول اللہ کے دشمن تھے، اور اس دین پہ بھی بولا گیا جو جناب رسول اللہ کا دین تھا. تو لفظ دین دین حق میں بھی بولا جاتا ہے اور دین باطل پہ بھی. لغت کے اعتبار سے قرآن حکیم میں اس کا استعمال ہوا ہے، مگر جب ہم اس دین سے مراد وہ نظام اور دستور حیات لیتے ہیں جس کے وعدے خود حق تعالی شانہو ہیں، اور جسے اللہ تعالی جبریل امین کے ذریعے اپنے رسول امین پر نازل فرماتے ہیں کہ بندے اس کی پیروی کریں، تو ایسا دین دین حق ہوتا ہے اور ایسا دین دین اسلام کہلاتا ہے. اللہ تعالی کا ارشاد ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے ہاں دین اسلام ہی ہے. تو ہر وہ دین اور ہر وہ شریعت جسے اللہ تعالی نے وضع فرمایا ہو اور اپنے پیغمبر پہ نازل بھی فرمایا ہو، تو وہ دین اسلام ہی ہوتا ہے. جس قدر ادیان اور شرائع اللہ کے انبیاء لے کر آئے وہ سب کے سب اسلام ہی ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالی کی سنت یہ رہی کہ جب انبیاء محدود وقت، محدود انسان اور محدود زمانوں کے لیے آتے رہے تو ان کے دین کو اس وقت تک محفوظ رکھا جب تک وہ نبی دنیا میں رہے، پھر اس کے بعد اسی دین میں تحریف بھی ہوتی رہی. یحرفون الکلم عن مواضعه، اس کے کلمات بھی بدلتے رہے، لوگ ان کلمات کے مدلول و مفاہیم اور معنی کو بھی بدلتے رہے. مگر جب خاتم الادیان کو لے کے خاتم النبیین تشریف لائے
تحط على شانه کی سنت حکیمہ یہ رہی کہ ساتھ ہی یہ فرما دیا ان نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، کہ اس دین کو چونکہ ہمیشہ رہنا ہے، یہ پوری انسانیت کا دین ہے، پورے زمانوں کے لیے ہے، دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں جس کے اندر اس دین کو نفوذ، جس کے اندر اس دین کا نفوذ نہ ہو، تو اب اس کی حفاظت بھی اللہ تعالی نے اپنے ذمہ میں لے لی. اس دین کی حفاظت کے لیے اللہ تعالی نے اسباب کے طور پہ، حالانکہ اللہ تو اسباب کے محتاج نہیں، مگر چونکہ اس دنیا کو اللہ تعالی نے دار الاسباب بنایا ہے، تو اسباب کے طور پہ اللہ نے اس دین کی حفاظت کے لیے حضرات صحابہ کرام کو اولین طور پر اختیار فرمایا. یاد رہے کہ صحابہ کرام رسول اللہ کے تربیت یافتہ انسان ہیں، وہ معصوم تو نہیں، مگر حفاظت دین کے اولین مضبوط ترین اور ثقہ ترین رجال ہیں. اور پھر حفاظت دین کے لیے ثقاحت، حفظ، عدالت، جو امور مطلوب ہیں، صحابہ کرام میں علی وجہ الاتم پائے جاتے تھے. صحابہ کرام وہ انسان ہیں جن کے بارے میں حق تعالی شانہ نے اعلان فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، کہ وہ انسانیت کے لیے معیار ایمان ہے، اطاعت رسول اور اطاعت رب تعالی، مطیع ہونا، مؤمن ہونا اللہ سے رسول پر. اس باب میں صحابہ کرام اس امت کے لیے نمونے کے مسلمان ہیں. تو حفاظت کے لیے اور اس دین کے تحمل کے لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو ذریعے کے طور پر قبول فرمایا. انہوں نے جس طرح وحی کے نزول کو دیکھا، پھر صاحب وحی سے اس کی شرح و تفسیر کو دیکھا اور سنا، بعینی ہی اسی طرح اپنے بعد والوں کو پہنچا دیا. تابعین آئے، ائمہ مجتہدین آئے، محدثین و فقہا اور اس امت کے علماء، سب سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اپنے دور میں حفاظت دین کا کام لیا. اور یہ بھی اللہ تعالی کی حکمت رہی کہ کسی دور میں بھی اگر اس دین کے ساتھ داؤ لگانے کی کسی نے کوشش کی، تو اللہ تبارک و تعالی نے کیونکہ حفاظت کی ذمہ داری دی تھی، تو ہر دور میں اللہ تعالی نے ایسے رجال کو کھڑا فرما دیا جنہوں نے اس دین کی حفاظت کے لیے کوئی کمی اور کوتاہی نہ کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا تھا کہ میری امت کا ایک گروہ، لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق، قیامت تک ایسا رہے گا کہ وہ طبقہ حق کا حامی رہے گا، حق پہ ثابت قدم رہے گا، اور وہ لوگ جو اس میں تحریف کی سعی کریں گے، اس میں تغییر و تبدیل کی کوشش کریں گے، وہ اس دین کی حفاظت و حمایت مکمل طور پر کریں گے، اور ایسے لوگوں کا رد اور ایسے لوگوں کی کما حق ہو دین کی تحریف اور تبدیلی سے تحفظ کے لیے وہ کامل طور پر کوشاں رہیں گے. تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت ہے اس دین کے لیے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے اس دین کا تحمل فرمایا، وہ صحابہ کرام ہوں، وہ ائمہ مجتہدین ہوں،
تابعينهم، محدثينهم، فقهاهم، مفسرينهم، علماءهم. ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کیا اعزاز و اکرام رکھا، اس کی تفصیل کے بغیر میں اتنی بات بتاؤں گا کہ امت کو ان کے بارے جو تعلیم دی گئی وہ اصل اصول ہے، اس امر کا کہ امت کسی فتنے میں اور کسی آزمائش میں مبتلا ہو. صحابہ کرام کے بارے میں ان کے مقام کو متعین کیا گیا اور امت کو ان کی محبت، ان کی عظمت اور ان کے ساتھ عقیدت کا اس طرح حکم دیا گیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے میرے لیے میرے صحابہ کو اختیار کیا. تو جس طرح رسالت کا اختیار ہوا، اسی طرح اس کے لیے صحبت اور رفاقت کا بھی اختیار ہوا. پھر فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی، اے لوگوں میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے کرنا، لا تتخذوہم غرضا من بعدی، ان کو اپنی طعن و تشنیع کا نشانہ نہ بنانا. من احبہم فبحبی احبہم، جو ان سے محبت کرے گا وہ میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرے گا. تو یہ اصل میں میرے نزدیک صحابہ کرام کی تشریعی حیثیت کا بیان ہو رہا ہے، کیونکہ وہ لوگ حاملین شریعت ہیں، اولین حاملین شریعت یہ صحابہ کرام ہیں. اسی لیے تو علماء عقائد نے جس طبقے سے اللہ نے دین کی خدمت کا کام لیا، ان کے مقامات کو اپنی کتابوں میں باب باب کے طور پہ ذکر کیا. صحابہ کرام کے بارے میں یہ بھی بیان کیا گیا، نکف عن ذکرہم الا بخیر، کہ ہم ان کا صرف ذکر خیر ہی کریں گے. ہاں ان کے درمیان اگر اختلافات ہوئے تو ہمیں حق حاصل نہیں ہے کہ آج ہم اس کے تصفیہ کے لیے بیٹھ جائیں، جس طرح عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالی نے تمہاری سیوف و سنان سے محفوظ رکھا، اپنی لسان کو بھی ان کے اندر طعن و تشنیع سے محفوظ رکھو. یہ صحابہ کرام کا مقام ہے، اور صرف اس لیے تاکہ جو چیز وہ امت کو پیش کر رہے ہیں وہ محفوظ و معمون رہے، اور ان پہ اعتماد دراصل اس امانت پہ اعتماد ہے جس کے وہ حاملین ہیں. دین کی اس امانت کو صحابہ کرام نے امانت داری کے ساتھ تابعین کے سپرد کر دیا. پھر شریعت کی نصوص قرآن حکیم، اس کو تواتر سے لوگ حفظ کرتے رہے، آج تک اسی طرح محفوظ ہے. احادیث رسول کو محدثین نے محفوظ رکھا، اور قرآن و حدیث کے مفاہیم و معانی کو ائمہ المجتہدین اور ائمہ المفسرین نے بیان کیا. تو یہ سارے طبقات جو ہیں ان کا ادب، ان کا احترام، ان کی تعظیم اس لیے امت پہ واجب ہے کہ یہ لوگ اس دین کی حفاظت کا ذریعہ بنے. یہ ایک اصولی چیز ہے جسے ہمیں سمجھنا ہے اور عوام کو ہمیں سمجھانا ہے. اگرچہ دین کے یہ لوگ شارع نہیں، یہ دین کے شارع ضرور ہیں. شارع تو اللہ تعالی ہے، اللہ کے نبی ہیں، مگر یہ سب شارحین ہیں، کچھ ناقلین ہیں، کچھ حافظین ہیں، کچھ اس دین کی شرح تفصیل کرتے ہیں، مگر سب ادب و احترام کے مستحق ہیں. جب ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اسلاف کا احترام ہو، تو اس سے یہ ہرگز معنی نہیں، جیسے بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان یہ کیوں کہتے ہیں کہ اسلاف کا احترام، جبکہ وہ معصوم نہیں تھے.
ہم یہ بات اس لیے عوام کو سمجھاتے ہیں کہ یہ لوگ کچھ دین کے ناقل ہیں، کچھ نصوص کے حفاظ ہیں، کچھ کتاب کے حفاظ، کچھ سنت کے حفاظ اور کچھ کتاب و سنت کے شارحین. تو ان سب حضرات کا احترام اس لیے خلف پہ ضروری ہے، ہم پہ اپنے سلف کا احترام اس لیے ضروری ہے کہ ان کی اس دین کے ساتھ نسبت ہے، اور اس نسبت کا میں نے ذکر کر دیا. ہمارا دین جسے خاتم الادیان کہا گیا، جسے اسلام کہا گیا، جسے شریعت محمد کہا گیا یا شریعت محمدیہ کہا گیا، جب ہر دین اسلام ہے تو پھر جو موسیٰ علیہ السلام لے کے آئے وہ بھی اسلام ہے، مگر وہ شریعت موسوی ہے. جسے عیسیٰ علیہ السلام لے کے آئے وہ بھی اسلام ہے، مگر وہ شریعت عیسوی ہے. جسے محمد رسول اللہ لے کے آئے وہ بھی اسلام ہے، وہ شریعت محمدیہ ہے. تو اس شریعت کے خصائص میں سے یہ ہے کہ یہ خاتم الادیان ہے، جس طرح اس کو لانے والے خاتم النبیین ہیں. سابقہ ادیان اور خاتم الادیان کے بارے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہ ادیان مخصوص وقت، مخصوص قوموں، مخصوص زمانوں کے لیے خاص ہوتے تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب کسی قوم، کسی خاص طبقے، کسی علاقے کے خاص لوگوں کے لیے نہیں تھا، بلکہ وہ یا ایہا الناس سے شروع ہوتا ہے. آپ لوگوں کو یہ کہتے ہیں یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جميعا، کہ اے لوگوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں. تو خاتم الادیان کا خاصہ یہ ہے، اسی لیے خاتم الادیان کے مآخذ کو حق تعالی شانہ نے محفوظ فرما دیا. اب اس کے مآخذ کیا ہے؟ اس کے لیے ہم حدیث معاذ کو بہترین مرجع کے طور پہ پیش کرتے ہیں. جناب رسول اللہ جب حضرت معاذ کو یمن بطور حاکم، قاضی، بطور عامل بھیج رہے ہیں تو پوچھتے ہیں اے معاذ، تم کیسے فیصلے کرو گے، کس طرح کرو گے؟ تو فرمایا رسول اللہ اللہ کی کتاب سے. فرمایا اگر اس میں نہ پاؤ تو فرمایا رسول اللہ کی سنت سے. فرمایا اگر اس میں بھی نہ پاؤ تو فرمایا پھر میں اجتہاد کروں گا. تو یہ تین مآخذ جو امت کو ملے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجیہات سے، آپ کی ہدایات سے ہی ملے. ہر مآخذ کے لیے اس کے آداب ہیں. اور پھر سب سے پہلے قرآن حکیم کو ترتیب ملی، پھر سنت رسول کو، پھر اجتہاد کو. ہر ایک کا اپنا اپنا دائرہ ہے، اور ان لوگوں سے جو ان مآخذ سے احکام شریعت کو اختیار فرمائیں گے ان کے لیے بھی آداب مرتب کیے گئے. قرآن حکیم اللہ کا کلام ہے، متواتر طور پہ امت کو پہنچا ہے. اس کے لیے یہ عقیدہ واجب ہے کہ اس کی تمام نصوص متواتر ہے، اللہ تعالی نے اسے سینوں میں محفوظ رکھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حفاظت کے کتنے ہی ذرائع اس کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. قرآن حکیم عربی زبان میں نازل ہوا، مگر اس کے مفاہیم و معانی کو خود صاحب وحی نے بیان بھی فرما دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالی نے مجھے قرآن حکیم بھی دیا اور اس کا بیان بھی عطا فرمایا. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی قرآنی نص کا مفہوم متعین فرما دیں تو قیامت تک وہی اس کا مفہوم رہے گا، اس میں کوئی تبدیلی،
اور کسی قسم کی تحریف و تجدید یا تحقیق کا کی پھر گنجائش نہیں رہ جاتی. قرآن حکیم درست ہے، عربی زبان میں ہے، مگر اس کی تفسیر، اس سے احکام کے اخذ کرنے کے لیے علماء کرام نے مفسر کے اندر جو شروط بیان کی ہیں وہ قابل غور ہیں. ورنہ یضل به کثیرا ویہدی به کثیرا، بہت سے لوگ اس سے گمراہ بھی ہوتے ہیں اور بہت سے ہدایت بھی پاتے ہیں جو ان شروط کا خیال نہیں رکھتے، پاسداری نہیں کرتے، یقیناً وہ اس سے ہدایت نہیں پا سکتے. ہدل للمتقین کی شرط کیوں لگائی گئی؟ امام سیوطی نے اپنی اتقان میں یہ لکھا ہے کہ جو شخص ان 15 قسم کے علوم کا ماہر نہ ہو اس کے لیے قرآن حکیم کی تفسیر میں خوف کرنا درست نہیں. ان میں لغت، نحو، صرف، اشتقاق، معانی، علم بیان، علم بدیع، علم قراءات، اصول دین، اصول فقہ، اسباب نزول، ناسخ و منسوخ، علم فقہ، اور وہ احادیث مبارکہ جو قرآن حکیم کے مجمل اور مبہم کے بیان میں وارد ہوئیں، اور پھر آخری علم فرمایا کہ علم موہبہ، اللہ تعالی کی طرف سے انسان کو پھر عطا ہوتی ہے جب وہ اللہ تعالی کے دعوتوں کی پاسداری کرتے ہیں. اسی طرح احادیث نبویہ جو دوسرا مرجع ہیں، اس کے لیے بھی ان تمام علوم کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ وہ بھی عربی زبان میں ہے، بلکہ اس سے بڑھ کر یہ بھی ضروری ہے کہ احادیث کے اندر چونکہ سبھی احادیث متواتر نہیں، احادیث میں متواتر بھی ہیں، صحاح بھی ہیں، احاد بھی ہیں، اور پھر ان میں جرح و تعدیل بھی ہے، ضعاف بھی ہیں، حسن بھی ہیں، تو ان سب اعتبارات کا خیال رکھنا ہر اس شخص کے لیے ضروری ہے جو ان مآخذ سے ہمارے دین کو اخذ کرے. اس کے بعد آ کے اجتہاد کا درجہ آتا ہے. اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ سے پوچھا تھا کہ تم کس ترتیب سے یہ کام کرو گے، تو انہوں نے فرمایا کہ اولا کتاب سے، پھر سنت سے، پھر اجتہاد سے. تو یہ بات انتہائی ضروری ہے کہ آدمی اس چیز کی پاسداری رکھے. اجتہاد ہر کس و ناقص کا کام نہیں، اجتہاد کے لیے بھی ان تمام علوم کی ضرورت ہے جن کے لیے قرآن و سنت کو سمجھنا ضروری ہے. اس لیے اجتہاد کو ان علوم شرعیہ کی معرفت کے بغیر کوئی شخص اختیار نہیں کر سکتا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ لغت عرب پر مکمل عبور ہو. پھر دوسری بات یہ ہے کہ قرآن حکیم سے متعلقہ جس قدر احکام ہیں، عموم، خصوص، مفصل، مجمل، ناسخ، منسوخ، ان سب چیزوں کا درک ہو، ان میں مہارت ہو. تیسری بات یہ ہے کہ وہ شخص جو اجتہاد کے اندر داخل ہو رہا ہے وہ ان تمام علوم سے بھی واقف ہو جن کا تعلق سنت کے ساتھ ہے، وہ سنت کے تمام طریقوں سے واقف ہو، اسے تواتر، احاد، صحاح، ان کے راویوں کی جرح و تعدیل، اور پھر ترجیح کے جملہ طریقے جو ہیں اس کا علم. چوتھی بات یہ ہے کہ اجتہاد کے دائرے میں گھسنے والا آدمی صحابہ کرام کے اقوال، تابعین کے اقوال اور سلف صالحین کے فتاوی کو بھی خوب سمجھتا ہو کہ کہیں وہ اجماع کو، امت کے اجماع کو، چاہے وہ کسی دور میں بھی ہوا، اس کے خلاف نہ کر بیٹھے.
پانچ بات یہ ہے کہ جو شخص اجتہاد کے دائرے میں گھستا ہے اس کو تمام ان امور کا علم ہونا چاہیے کہ جو کسی مسئلے کو دیگر پر قیاس کرنے کے لیے ضروری ہے. چھٹی بات انتہائی ضروری یہ ہے کہ وہ خود بھی دین پہ مکمل طور پر عمل کرنے والا ہو. اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے فتوحات کو علم کے بعد عمل والے پر ہی کھولتے ہیں. جب یہ ساری شروط پوری ہوں تو اب ایک عالم کے لیے یہ حق ہے کہ وہ اجتہاد کے دائرے میں داخل ہو. اب جو شخص بھی دین کے نام سے بات کرتا ہے اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ سب سے پہلے وہ یہ سمجھے کہ یہ اس امت کا دین ہے جسے اللہ تعالی نے خیر امت کہا ہے, اور یہ اس امت کا دین ہے جسے اللہ تعالی نے امت وسط فرمایا ہے. پھر یہ اس امت کا دین ہے جو کبھی بھی گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی. پھر یہ اس امت کا دین ہے جس کے نبی نے اسے دین میں شذوذ, دین میں احادی راہ کو اختیار کرنے سے منع فرمایا, بلکہ ہمیشہ افراد امت کو امت کے ساتھ منسلک رہنے کی تاکید فرمائی, اور یہ حکم دیا قرآن حکیم میں کہ تم لوگ سبیل المومنین کی اتباع کرو اور اسی پہ قائم رہو. پھر اس امت کی ایک تاریخ ہے, پھر اس امت کے قرآن و سنت سے اخذ کرنے کے مختلف مراحل ہیں جن سے یہ امت گزری ہے, اور آج اس امت کے سامنے سلف صالحین کا جمع کردہ وہ فقہی خزینہ موجود ہے جس میں ان لوگوں نے خیر القرون میں محنت کی. تو یہ ایسے امور ہیں کہ جن کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے. پھر دین کے باب میں اس امر کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ ہمارے دین کے اندر کچھ اصول ہیں, کچھ مسلمات ہیں, کچھ ایسے امور ہیں جنہیں ہم دین کے اصول کہتے ہیں, جنہیں ہم کبھی مسلمات دین کہتے ہیں, جن کے اندر صحابہ کرام کے دور سے آج تک کبھی اختلاف نہیں ہوا نہ انشاءاللہ قیامت تک ہوگا. یہ ثوابت دین کہلاتے ہیں, یہ مسلمات اسلام کہلاتے ہیں, یہ امت کے وہ مسائل ہیں جو ہر دور میں اجماعی طور پر ثابت رہے, اور امت کے عوام و خواص انہیں ضرورات دین کا نام دیتے ہیں, اس لیے کہ سبھی لوگ انہیں جانتے ہیں کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی ذات و صفات میں وحدہ لا شریک انہیں ماننا ہے, ہمیں اللہ تبارک و تعالی کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو برحق اللہ کا رسول اور نبی ماننا ہے, پھر ہمیں ان رسولوں کی لائی ہوئی شریعتوں اور کتابوں کو بھی ماننا ہے, ہمیں اللہ کی طرف سے جو انسانی خدمت پر معمور اللہ کی مخلوق ہیں فرشتے انہیں بھی ماننا ہے, ہمیں جزا و سزا کے دن پہ بھی ایمان لانا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدر کو بھی ماننا ہے. یہ ایمان کے وہ ارکان ہیں جنہیں تمام امت اجماعی طور پہ مانتی ہے. ایمان کے رسل میں پوری امت کا اس پہ ایمان ہے کہ رسالت کے سلسلے کو حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم کر دیا گیا. اب یہ ایمان بے رسول نہیں ہے کہ ہم سب رسولوں کو مانتے ہیں, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتے ہیں اور آپ کو خاتم النبیین مانتے ہیں اس معنی میں کہ وہ افضل ہیں تمام انبیاء سے, بلکہ ایمان بے رسول کو اہل اسلام کی عقائد کی کتابوں میں جہاں بھی ذکر کیا گیا وہاں یہ بات بھی مذکور ہے کہ تمام انبیاء کو ماننا جناب محمد رسول اللہ کو
آخری نبی ماننا اور یہ ماننا کہ اب قیامت تک نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، یہ ایمان کے رسول ہے. تو ایمان کے یہ ارکان اس قدر معروف ہیں کہ تمام مسلمان اسے جانتے ہیں. پھر اس امت کے اندر وہ مسائل ہیں جنہیں ہم فروع دین کہتے ہیں. فروع دین وہ مسائل ہیں جن کے اندر اجتہاد کی گنجائش بھی ہے، اختلاف کی گنجائش بھی ہے. فروع کے اندر اختلاف کو علماء اسلام نے دین کی وسعت سے تعبیر کیا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ لکھتے ہیں، اجماعهم حجۃ قاطعۃ. صحابہ کرام وہ ہستیاں ہیں کہ ان کا اجماع قطعی دلیل بن جاتا ہے اور اختلاف رحمت واسعہ بن جاتا ہے. امت کس وقت کسی دین کے نام پہ فتنے میں مبتلا ہوتی ہے؟ جب اسے اپنے دین کے مآخذ کا علم نہ ہو، یا اس دین سے، دین کے ان مآخذ سے اخذ کرنے کے آداب میں قصور ہو جائے، یا ان دین کے حاملین کے بارے کوئی قصور امت سے صادر ہو جائے، یا پھر ان مآخذ سے ثابت شدہ احکام، اصول اور فروع کے فرق کو محفوظ خاطر نہ رکھا جائے. میں دراصل اپنے ناظرین کرام کی توجہ اس طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم دین کے نام پہ ہونے والے اس عمل کا اس طرح پابندی کے ساتھ مطالعہ کریں، یا اس کو ان آداب کے ساتھ بیان کریں، یا ہمارا دین کے مآخذ، دین کے حاملین اور پھر دین سے ثابت شدہ احکام، اصول و فروع کے ساتھ ہمارا معاملہ ویسا ہی ہو جیسا کہ شرعاً ہم سے مطلوب ہے، اور میں اسی عمل کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ قیامت تک اس دین کے ساتھ یا اس دین کے نام سے کوئی فتنہ پنپ نہیں سکتا. یاد رکھیں کہ جب بھی دین کے نام سے کوئی فتنہ اٹھا ہے تو اس کے پیچھے یہی امر رہا کہ یا حاملین شریعت، ان کے ساتھ عذاب کا لحاظ نہیں رکھا گیا، یا اس کے بعد شریعت سے ثابت شدہ احکام جو اصول اور فروع ہیں ان میں جو فرق ہے اس کا لحاظ نہیں رکھا گیا. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اصول کے اندر بھی تحقیق و تشدید کے نام سے تحریف کرتے ہیں مگر اس چیز کا لحاظ نہیں رکھا گیا. ہمیں اس چیز کی پاسداری کرنی ہے کہ یہ اصول ہیں، ان میں تحقیق و تجدید اور اجتہاد کی گنجائش نہیں، اور یہ فروع ہیں، ان کے اندر امت میں اختلاف باعث رحمت ہے. امت کے مختلف طبقات ہیں، امت کے اندر مختلف مذاہب ہیں، جیسے کہ مذہب حنفیہ، مذہب شافعیہ، مالکیہ، حنابلہ، اور بہت سے فقہا ایسے بھی گزرے ہیں جن کی فقہ آراء مدون ہیں، موجود ہیں، مگر ان کے مذاہب نہیں. تو ان سب فقہ آراء کو جب یہ درجہ حاصل ہے کہ یہ مجتہد فی ہیں، تو ہمیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ہم کسی مجتہد فی مسئلے پہ ایسے چمٹ جائیں جیسے اصولی مسائل کے ساتھ میں ہونا چاہیے. مجتہد فی مسائل وہ ہیں جن میں ہمیں یہ عقیدہ رکھنا ہے، اس بات کا ہمیں خیال رکھنا ہے کہ اس میں اہل اجتہاد کو اجتہاد کی اجازت ہے، اور جو اصولی مسائل ہیں وہ مسائل ہیں کہ جو اجتہاد کے دائرے سے باہر ہیں، جہاں نہ تحقیق ہے، نہ تجدید ہے، نہ ہی ان میں اجتہاد ہے. اگر اس فرق کا ہم لحاظ رکھیں تو امت کے اندر ایسی وحدت پیدا ہو سکتی ہے
جس کی مثال صرف صحابہ کرام کے دور میں تھی کہ ان میں بہت سے فروع میں متعدد آراء بھی تھی مگر وہ اس کے آداب سے واقف تھے. ایک روایت میں ہے کہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم جب سفر میں نکلتے تو بعد ہم میں ایسے ہوتے جو پوری نماز پڑھتے اور بعد ایسے ہوتے جو سفر میں قصر کو افضل سمجھتے اور بعض ایسے ہوتے جو روزہ افطار کرنا افضل سمجھتے اور بعض ایسی رائے رکھتے کہ روزہ سفر میں رکھنا افضل ہے. غور کرنے کی بات ہے کہ صحابہ کرام کیا کہ کیسی تصویر کشی کی گئی ہے اس حدیث میں. مگر ہمارے ان اختلافات کے باوجود محبت کا عالم یہ تھا اور یہ ہوتا ہم میں کہ ہمارا آپس میں کبھی جھگڑا اور اختلاف نہ ہوتا. ہماری اگر لڑائی ہوتی تو دشمنان اسلام سے ہوتی. اگر ہم اختلاف کرتے یا اپنے اختلاف کو نزاع کا باعث بناتے تو ان لوگوں سے جو ہمارے دین کے دائرے سے باہر ہوتے. یعنی دین کے اندر اصول میں اختلاف کی گنجائش نہ ماننا یہ امت کی وحدت کی علامت ہے اور دین میں فروع میں اختلاف کو تسلیم کرنا یہ امت کی وحدت کی ضمانت ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ ہمیں اصول میں اختلاف کی گنجائش نہیں, فروع میں ہمیں دوسروں کی آراء کو تسلیم کرنا ہے. یعنی اختلاف رائے اور تعددیت اس کو ماننا ہے اور پھر اس کے بعد عمل تو اس پہ کریں جو آپ کے ہاں راجح ہے. مگر ایک رائے جب فقہی ہے تو اس کی حیثیت غنی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اس چیز کو بہت اچھے الفاظ میں بیان کیا کہ اگر ایک فرعی رائے آپ کی ہے تو وہ غنی ہی ہے اور دوسری کی رائے دوسری ہے تو وہ بھی غنی ہے. تو ایک غنی والے کو کیسے یہ حق حاصل ہو کہ وہ اپنی رائے کو قطعی سمجھے اور دوسرے کو غلط سمجھے, جبکہ حق سب کے درمیان دائر ہے. اسی لیے تو وہ فرماتے ہیں کہ اجماع حجت قاطعہ ہے اور اختلاف رحمت واسعہ ہے. تو اس طرح امت الحمدللہ متحد بھی ہوگی متفق بھی ہوگی اور امت کی وحدت کو کوئی شخص پارا پارا نہیں کر سکے گا. یہ وہ آداب ہیں جن کا دین کے نام سے بات کرنے والوں کے لیے سیکھنا بھی ضروری ہے, سمجھنا بھی ضروری ہے اور بیان کرنا بھی واجب ہے. ہمیں امت کے عوام کی اسی طرح تربیت کرنی ہے اگر ہم اپنے دین کے ساتھ مخلص ہیں, کیونکہ ہمارا دین وہ دین ہے جس کے تمام مسائل ایسے نہیں کہ وہ صرف احادی النص احادی المراد ہو, بلکہ دین کے اصولی مسائل ایسے ہیں کہ جن کے معانی متعین ہیں ان میں اختلاف کی گنجائش نہیں. مگر دین کے فروعی مسائل ایسے ہیں جن میں اختلاف کی گنجائش ہے اور ان میں تعددیت موجود ہے. اگر ہم اصول میں تعددیت چاہیں گے تو یہ امت کی وحدت کو پارا پارا کرنے کے مترادف ہے, اور اگر ہم فروع میں ایک ہی رائے کی ترویج چاہیں گے تو یہ دوسروں کے حق کا انکار کرنا ہے, دوسروں کے حق کو تسلیم نہ کرنے کے مترادف ہے. بس اگر امت اسی چیز کو سمجھ جائے تو راہ اعتدال امت کی یہ ہے, وسطیت اس امت میں یہ ہے کہ اصول میں اختلاف کی گنجائش نہیں اور فروع میں ایک ہی راہ پہ لانا لوگوں کا یہ شریعت کا مقصود نہیں نہ شارع کا مقصود ہے. ورنہ قرآن حکیم میں کس طرح اللہ تبارک و تعالی مشترک الفاظ استعمال کرتے. میں اس کی مثال دیتا ہوں. قرآن حکیم میں اللہ تعالی نے فرمایا
يتربصن بانفسهن 3 قروء، مطلقات کے بارے میں کتنی قروء ان کی عدت ہے. اب قروء کا لفظ دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے، طہر میں بھی اور حیض میں بھی، تعین نہیں. بعض مجتہدین نے اس کو طہر کے لیے استعمال کیا جیسے ہمارے شافعی حضرات، اور بعد نے اسے حیض کے لیے استعمال کیا جیسے ہمارے حنفی حضرات. تو اب چونکہ یہ مجتہد فی مسئلہ ہے تو اس میں ہمیں اختلاف کی گنجائش کو تسلیم کرنا چاہیے، مگر اس کے بعد اسی طرح جب نمازیں 5 ہیں، یہ مجمع علیہ مسئلہ ہے، نص قطعی سے ثابت ہے، احادیث صریحہ اس کے باب میں موجود ہیں، تو کوئی شخص اس باب میں اجتہاد کرے تو چلو کوشش کریں اگر یہ 5 کی بجائے 4 ہو جائیں، یا ایک شخص کہتا ہے مجھے تو نماز بہت اچھی لگتی ہے 6 نہیں ہو سکتی، فجر کی 2 رکعت فریضہ ہے باقی سنن ہے، تو کوئی شخص چاہے کہ فجر کا وقت تو بہت ہی سہانا وقت ہے اور قرآن حکیم کی تلاوت میں بھی بڑا مزہ آتا ہے، تو اس جذبے سے جس طرح اس میں اضافہ کرنا امر منکر ہے، اسی طرح دین کے جملہ اصول میں اضافہ کرنا یا کمی کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں امر منکر ہے. اصول میں اختلاف کی گنجائش نہیں، فروع میں اختلاف کی گنجائش ہے، اسے ہی ہم وسطیت کا نام دیتے ہیں. وسطیت امت میں یہ ہے کہ نہ شدت ہو کہ سارے کے سارے مسائل اصولی ہیں، اور نہ ہی نرمی ہو، کھلی چھٹی ہو کہ دین کی کوئی پابندی نہیں، اور ہر مسئلے میں ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم تحقیق کریں اور اجتہاد کریں. نہ تمام مسائل اصولی نہ تمام مسائل فروعی، اصول اصول ہیں اور فروع فروع ہیں. جن لوگوں نے اصول میں انحراف کیا جیسے عقیدہ ختم نبوت کا انکار، تو یہ اصول میں انحراف ہے. اصول کا انحراف ایسا نہیں ہوتا جیسے فروع میں اختلاف، فروع میں تعددیت باعث رحمت، اور اصول میں کسی اصل کو چھوڑنا یہ دین سے انحراف ہے، دین سے خروج ہے. تو بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ ہماری طرح نماز پڑھتے ہیں، قادیانیت میں یہ بات بہت مشہور ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو دیکھو تمہاری طرح قرآن پڑھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں. اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ چونکہ قادیانیت نے عقیدہ ختم نبوت کا انکار کر کے، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو خاتم النبیین بھی مانتے ہیں، تو کیا اس معنی میں مانتے ہیں جس کی شرح خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہو؟ لفظ خاتم جس کا معنی صرف لغت کے اندر آخر ہے، افضل نہیں، لغت میں کہیں افضل نہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں لا نبی بعدی، تو پھر اس کو افضل کے معنی میں لے لینا. ہاں لوگ اگر خاتم کے لفظ کو استعمال کرتے ہیں اس معنی میں کہ اس کے بعد بھی لوگ اس طرح کے پائے جاتے ہیں، کسی شخص کا کسی کو کہنا کہ وہ فلاں آدمی تو خاتم المفسرین ہے، تو یہ اس لیے مجازن صحیح ہے، مجازی معنی میں یا مبالغے کے طور پہ، کہ کہنے والا عالم الغیب نہیں، وہ اپنے تخمینے سے کہہ رہا ہے، مگر مخلوق کے کہنے کو ایسا پختہ سمجھنا کہ اللہ کا کہا ہوا اس کو اس پہ قیاس کرنے لگے، کس قدر اللہ تعالی کی ذات گرامی اور اس کے قول کے ساتھ سوء تعدب ہے، کس قدر ناانصافی ہے کہ اللہ عالم الغیب ہوں، جو عالم الغیب ہیں وہ پچھلوں اور پہلوں کو جانتے ہیں،
اور وہ فرمائیں خاتم النبیین، اور انسان جاہل ہے، نہ مستقبل کا اس کو علم ہے نہ اپنے موجودہ زمانے میں اس کو علم ہے کہ یہی شخص سب سے افضل ہے یا یہی شخص سب سے آخری ہے. وہ تو اپنے زمانے کے لوگوں کو بھی نہیں جانتا، اس کا تو افضل کا معنی کرنا بھی غیر یقینی. تو اللہ پہ پھر اللہ تبارک و تعالی جب قرآن حکیم میں یہ فرما دے کہ ہم نے تمام انبیاء سے یہ عہد لیا، پختہ عہد لیا، کہ تمہارے سب کے بعد آنے والے جو ہیں تمہیں ان پر ایمان بھی لانا ہوگا اور ان کی نصرت بھی کرنی ہوگی. عالم ارواح بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا فیصلہ فرمایا جا رہا ہے. ابھی دنیا میں انبیاء نہیں آئے، اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے اہتمام فرمایا حضور کے خاتم النبیین ہونے کے بیان کو اور ان سے عہد لیا. پھر فرمایا تم جاءکم، تمہارے سب کے بعد آنے والا جو ہے تمہیں اس کی افضلیت کا یوں اعتراف کرنا ہے کہ اس پہ ایمان لانا ہوگا اور اس کی نصرت کرنی ہوگی. تو خاتمیت ایک آیت میں بیان ہوئی اور افضلیت دیگر آیات میں. خاتمیت کے لیے کتنی آیات ہیں قرآن میں، اس کو ہم مستقل موضوع میں بیان کریں گے. ابھی تو صرف یہ مثال دے رہے ہیں کہ کوئی شخص اصول کے اختلاف کرنے یا کسی اصل کے انکار کرنے سے اعمال اگر ویسے اختیار کرے تو اس کا کوئی اعتبار نہیں. ہاں ایک شخص اصول میں امت کے ساتھ ہے مگر اعمال میں کوتا ہے، یا ہم نماز جس طرح پڑھتے ہیں رفع دین کرتے ہیں، دوسرا نہیں کرتا، آمین اونچی ایک کہتا ہے دوسرا اونچی نہیں کہتا، یہ فروع کا اختلاف ہے. تو اس میں اختلاف پر کسی شخص کے بارے میں شدت اختیار کرنا یہ راہ اعتدال کے خلاف امر ہے، وسطیت کے خلاف ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ہم سب مسلمانوں کو اس بات کا پابند ہونا چاہیے کہ فروع کے اختلاف کو فروع ہی کا اختلاف سمجھیں، اور اس کا ادب یہ ہے کہ اس میں کسی پہ تان تشنی کرنے کی گنجائش نہیں، نہ لوگوں کو دیگر کو اپنا مذہب منوانے کی کوئی پابندی ہو. ہاں اصول کے اندر بھی کوئی جبر نہیں ہے. اگر کوئی شخص ومن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر کوئی اکراہ نہیں، کوئی جبر نہیں، حریت تعبیر کا ہر ایک کو حاصل ہے، حق حاصل ہے، حریت ایمان کا بھی حاصل ہے. مگر ایمان کے دعوے کے بعد یہ ضروری ہے کہ وہ اصول کے بارے وہ التزام کرے جن کی پابندی دین نے کی، اور فروع کے بارے میں ان آداب کو سیکھے، یاد رکھے جن کا اسلام میں اور ہمارے دین میں حکم دیا گیا. یہ چند گزارشات ہم نے دین کے حوالے سے کی، کیونکہ بہت سے لوگ بعض ان امور کو اس طریقے سے نہ بیان کرتے ہیں نہ سمجھتے ہیں جس طریقے سے ہمیں اپنے دین کے ساتھ معاملہ کرنا ہے، پھر دین کے مآخذ کے ساتھ ہمیں معاملہ کرنا ہے، پھر دین کے حاملین ناقلین اور شارحین کے ساتھ ہمیں ادب اور احترام کا معاملہ کرنا ہے. پھر دین کے اصول اور فروع دو ہی قسمیں ہیں، ان کے اندر فرق کو ہمیں ملحوظ خاطر رکھنا ہے. ہم نے جو اس موضوع پہ گفتگو کی ہے ہم چاہیں گے کہ ان کا خلاصہ ہم چند لفظوں میں پیش کرتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ دین اسلام حق تعالی شانہ کی وضع کردہ وہ شریعت ہے جسے اس نے خاتم النبیین پر نازل فرمایا، اس بات پہ پختہ یقین اور ایمان. دوسری بات یہ کہ صاحب وحی کو جس پہ کہ اللہ نے وحی کی نصوص کو بھی نازل فرمایا اور اس وحی کے بیان کو بھی نازل فرمایا، انہی یہ حق حاصل ہے کہ وہ اس کی مراد کو بھی متعین فرما دے. تیسری بات، جس میں صاحب وحی نے مراد کو متعین فرما دیا، اب قیامت تک کسی کو اس میں نہ اجتہاد کی کا حق حاصل ہے، نہ تحقیق کا، نہ اس میں تجدید کا.
تیسری بات یہ کہ دین کے وہ امور جن پہ صحابہ کرام کا اجماع ہو چکا، تابعین کا اجتماع ہو چکا، امت کے جملہ سلف صالحین کا اجتماع ہو چکا، وہ امور جو دین میں مسلمات ہیں اور پوری امت اسلامیہ ان سے واقف بھی ہے، جنہیں ضرورات دین کہا جاتا ہے، تو بعض لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، وہ ضرورات کے مفہوم سے ہی غافل ہیں، ان کے اندر کسی قسم کی تبدیلی دین میں تحریف شمار ہوگی۔ چوتھی بات یہ ہے کہ کسی قسم کی مسلمات میں تبدیلی، اسے تجدید کا نام ہرگز نہ دیا جائے گا بلکہ یہ تحریف شمار ہوگی۔ پانچویں بات یہ ہے کہ علم صحیح اور حق کے خالص وہی ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما انا علیہ واصحابی، اس کے سوا سب جہل اور اس کے سوا اس حق کے سوا ہر امر باب۔ کبھی یہ جاہلیت اولا بھی ہو سکتی ہے جو اسلام سے پہلے تھی، اور کبھی جاہلیت اخیرہ بھی ہو سکتی ہے، جیسے آج کل لوگ دین کے نام پہ، دین میں تحریف تجدید کے نام سے کر رہے ہیں۔ چھٹی بات یہ ہے کہ صحابہ کرام جس عقیدے، جس عبادت، جس اخلاق اور جن معاملات پہ جمع ہو چکے، وہ اپنے باب میں حجت قاطعہ ہے، اور جس میں ان میں اختلاف پایا جاتا تھا، انہیں ہمیں امت کے لیے رحمت اور وسعت سمجھنا چاہیے، کیونکہ صحابہ کرام ایمان میں معیار ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کی سنت کو اپنی سنت فرمایا ہے۔ ساتویں بات یہ ہے کہ امت محمدیہ وہ امت ہے، لن تجتمع علی ضلال، جو کبھی گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی، جس پہ ساری امت کا اجماع ہو جائے، اس انحراف جائز نہیں۔ لن تجتمع امتی علی ضلال کا یہی مفہوم ہے۔ آخری بات یہ ہے اور غور سے سمجھنے والی ہے کہ دین کی تجدید، جو اس حدیث سے اخذ کی گئی جس میں آپ نے فرمایا کہ اس امت میں مجددین پیدا ہو جائیں گے، تجدید کیا ہے؟ تجدید یہ ہے کہ وہ دین کے ثوابت، وہ دین کے مسلمات، وہ دین کے اصول، ان کا بیان ہو، ان کی تبیین ہو، ان کی وضاحت ہو، اور دین کے وہ امور جو مجتہد فی ہیں، ان کے آداب کا بیان ہو، یعنی امت کو اپنے منہج کا، منہج سے متعارف کرانا، امت کو اصول و فروع میں فرق بتلانا، امت کو سلف صالحین کے بارے ان کے آداب سکھلانا، یہ تو تجدید ضرور ہے۔ پھر بدعت کے موقع پہ سنت کا احیاء، حق اور باطل کا یہاں اختلاط ہو، حق کا اثبات، یہ تو تجدید ہے۔ مگر دین کے اندر نئے امور کو داخل کرنا، یہ ہرگز تجدید نہیں، یہی تحریف ہے۔ تجدید دین میں یہ ہے کہ امت کو واپس لوٹایا جائے، امت کو خیر القرون کی طرف لوٹایا جائے، امت کو ادھر ادھر نہ کرایا جائے۔ نبی بات یہ ہے کہ ہمارا دین ایسا دین ہے جس میں عموم ہے، جس میں شمولیت ہے، جو پوری انسانیت کے پورے احوال کے مسائل پر مشتمل ہے۔ اس میں اعتقادات بھی ہیں، اخلاق بھی ہیں، عبادات بھی ہیں، معاملات بھی ہیں، یعنی دین کے شمول اور عموم، اور قیامت تک کے لیے اس کی صلاحیت پر ایمان لانا، یہ نواں امر ہے جس کی طرف ہم نے اشارہ کیا۔
دسویں بات یہ ہے کہ کسی نص قرآنی یا نص نبوی کا بیان بھی اگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو چکا تو اس کی نص کو صرف مان لینا اور اس کے معنی کو اپنی مرضی سے کرنا، یہ دراصل اس نص ہی کا انکار ہے، کیونکہ ایسی نص جس کے معنی کو ہم نہ مانیں یہ اس نص کا انکار ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ حق تعالی شانہو ہمیں دین کا صحیح فہم عطا فرمائے، ہمارے علماء کرام اور اہل دعوت حضرات کو دین کا بیان اور درست انداز سے اس کو انسانیت کے سامنے پیش کرنے کا سلیقہ اللہ تعالی سلجھا دے، اور ہماری تمام تر جد و جہد کو اپنی رضا، اپنے رسول کی رضا کا ذریعہ بنائے، اور پوری انسانیت کے لیے بھلائی کا، فلاح کا، اور ان کے لیے سعادت دارین کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔